아, 갈아줘, 갈아줘. 아, 갈아줘. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب سے گزارش ہے کہ میرا ساتھ دیں صلی اللہ علیکا یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب آ گئے کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے اگر کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے انہیں چاہے جن کو خدا چاہتا ہے تو سب مل کے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ درود پہ بھیجو سلام ان پہ بھیجو یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے سب مل کے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہر شعر پر توجہ چاہتا ہوں اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں مل گئی عظمتیں رحمتیں نصحتیں مل گئی عظمتیں رحمتیں نصحتیں میں گناہگار تھا
بے عمل تھا مگر میں گناہگار تھا، بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا، میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے ہمیں جنتی کر دیا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا۔ اس شعر پر خاص توجہ چاہتا ہوں، لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا، لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا، دوستوں اور مانگوں میں مولا سے کیا، دوستوں اور مانگوں میں مولا سے کیا، کیا یہ کم ہے، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے ہمیں، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے ہمیں اپنے محبوب کا امتی کر دیا، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا، ایسی چشمے کرم کی ہے سرکار نے جو در مصطفیٰ کے گدا ہو گئے، جو در مصطفیٰ کے گدا ہو گئے، ارے دیکھتے دیکھتے کیا سے کیا ہو گئے، دیکھتے دیکھتے کیا سے کیا ہو گئے، ایسی چشمے کرم کی ہے سرکار نے، ایسی چشمے کرم کی ہے سرکار نے، مجھ گدا کو سخی نے سخی کر دیا، ایسی چشمے کرم کی ہے سرکار نے، مجھ گدا کو سخی نے سخی کر دیا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا۔ میلاد میں بولنا بولو۔